Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adakumullahu maghanima katsiratan ta'khudunaha fa'ajjal lakum hadhihi. Siratul Nabi sallallahu alaihi wasallam ke silsile durus mein aaj ke dars ka awan hoga. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خیبر کی جانب روانگی. خیبر مدینہ منورہ سے تقریباً 150 کلومیٹر سے زیادہ فاصلے پر شمال کی سمت میں ایک تاریخی شہر ہے جہاں پر کئی طرح کے باغات تھے, کھجوروں کے باغات تھے اور قلعوں کا شہر تھا. وہاں کی بڑی آبادی یہودیوں پر مشتمل تھی. وہ یہودی جو مدینہ سے نکالے گئے تھے یہ بھی یہاں سے بھاگ بھاگ کر خیبر میں جمع ہوئے, اور خیبر یہ یہودیوں کا ایک بڑا کیپٹل بن گیا جہاں سے وہ مکہ مدینہ اور اس کے اطراف میں وقتاً فوقتاً فتنے پھیلانے لگتے. ان کے پاس دولت تھی, ہتھیار تھے, کھجوروں کے باغات تھے, وہ تجارت کیا کرتے تھے, ان کے شام کی طرف جاتے تجارت کرتے, اسی طرح مدینہ کی طرف آتے, یہاں کے بازاروں میں وہ تجارت میں بڑی مہارت رکھتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ آئے تو جن جن لوگوں نے مدینہ کو برباد کرنے, مدینہ کو تباہ کرنے کی کوششیں کی تھیں ان میں سے ایک مکہ والے تھے جہاں قریش ہوا کرتے تھے, دوسرے یہ خیبر کے لوگ یہودی تھے, اور تیسرے بنو غطفان تھے جو کئی قبائل پر مشتمل تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 6 سال تک مکے والوں کا مقابلہ کیا. آخر حدیبیہ کے مقام پر ان سے اس بات پر صلح ہو گئی کہ اب آج کے بعد سے ہم دونوں کے درمیان میں کوئی جنگ نہیں ہوگی. جنگ بندی کا معاہدہ ہو گیا. تو اس طرح سے یہ 3 طاقتیں تھیں, ایک مکہ, دوسرا خیبر اور تیسرا بنو غطفان. ان تینوں میں بڑی طاقت تھی مکے والوں کی قریش. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جتنی جنگیں ہوئی ہیں جو مدینہ پر آ کر حملہ کرتے تھے وہ تمام کی تمام جنگیں مکے والوں کی طرف سے ہوئی, تمام حملے مشرکین نے کیا, ایک بھی حملہ خیبر کے یہودیوں نے نہیں کیا مدینہ منورہ پر. لیکن یہودیوں کا یہ طریقہ تھا کہ وہ پیچھے رہ کر مکے والوں کو, مشرکین مکہ کو اور بنو غطفان کو بھڑکاتے تھے, ہتھیار دیتے تھے, پیسہ دیتے تھے, اپنے ماہرین کے ذریعے ان کی مدد کرتے تھے, اور اپنے خطیب اور شعراء جو ان لوگوں کے دلوں کے اندر مسلمانوں سے نفرت داخل کر سکے ایسے لوگوں کو ان کے پیچھے بھیجتے تھے, اور پھر مشرکین یہ سامنے آتے لڑتے مارے جاتے ختم ہو جاتے تھے, یہود جہاں کے مارے جاتے. تو جب یہ 3 طاقتوں میں سے پہلی طاقت پست ہو گئی, اب ان کے پاس مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں رہی, مکہ والے قریش جس
जिसको मुशरिकीन मक्का कहा जाता है। तब यहां दो ताकतें थी, एक बनू गफ्फान की और दूसरे खैबर की। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि मदीना तो तकरीबन अब पुरअमन हो चुका है, अब किसी तरह से खतरा नहीं है, लेकिन फिर भी ये खतरा पुरअमन लगा हुआ है और वो खतरा है यहूदियों की जानिब से, क्योंकि यहूदी हमेशा साजिशें करते हैं। ये हीने बहानों के जरिए इधर उधर से मुसलमानों को नुकसान पहुंचाएं, इसकी वो कोशिश करते हैं। लिहाजा जंगे खंदक में जो बड़ा लश्कर जमा हुआ था, जिस जंग के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था अल्लाह नक्सू वला यक्सूनना, ये खंदक के मकाम से जो गए हैं भाग कर, आज के बाद से अब कभी भी वो यहाँ जंग करने नहीं आएंगे। अब जहां भी जंग होगी उनके इलाकों में होगी, मेरे शहर में नहीं होगी। अब इसके बाद जितनी जंगें होगी मुखालिफीन के शहरों में होगी, हमारे शहर में कोई जंग नहीं होगी। क्योंकि उस वक्त यहूदियों ने, खैबर के यहूदियों ने मुशरिकीन मक्का बनू गफ्फान वगैरह और दीगर कबाइल को भड़का कर एक बड़ी तादाद जमा कर दी थी। यहां यहूदियों का एक धोखा नबी के सामने खुल खड़ा गया था, यहूदी इस तरह धोखा दे रहे, हमने उनसे कोई जंग नहीं की, उनके और हमारे दरमियान तजारती ताल्लुकात तो है, यहां से वहां वहां से यहां आना जाना भी है, किसी किस्म का कोई इख्तलाफ तो नहीं है, फिर ये हमारे खिलाफ साजिश क्यों कर रहे हैं। इसी तरह बनू कुरैज़ा को मदीना में रहा करते थे, उन लोगों को भी नबी के खिलाफ भड़काया था कि नबी से जंग की जाए, और एक मरतबा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की भी कोशिश कर। ये सारे वाकियात जो रोनुमा हो चुके थे ये छह सात सालों के दरमियान में, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि अब इनका मुहासबा करना चाहिए, वरना ये खामोश रहने वाले नहीं। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हुदैबिया के मकाम से वापस आए तो हिजरत का सातवां साल शुरू हुआ। पहला महीना था मुहर्रम का, इसी माह मुहर्रम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु ताला के दरमियान में खैबर की जानिब चलने का ऐलान कर दिया, और फिर आपने ये शर्त लगाई कि हमारे साथ वही इंसान चले जिसके पास जंग करने की रगबत हो, जो लड़ाई कर सकता है, जो मुकाबला कर सकता है, जो माले गरीबत के लिए आना चाहता है वो ना आए, क्योंकि खैबर में माल बहुत है। तो कोई अगर उस लालच से आना चाहता है तो वो हमारे साथ ना आए, जो जंग कर सकता है वही हमारे साथ आएगा। लिहाजा हुदैबिया के मकाम पर जितने लोग आए थे उन्हीं लोगों को खैबर में आने की इजाजत दी गई, और वो 1400 की तादाद हुदैबिया में आए थे, यहाँ भी उन्हीं लोगों को आने की इजाजत दी गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयारी कर ली खैबर की तरफ जाने की। मदीना के अंदर जो मुनाफिकीन थे लोगों को पता चला कि मुसलमान खैबर पर हमला करने के लिए जा रहे हैं, तो मुनाफिकीन का जो सरदार था अब्दुल्लाह बिन उबै, उसने खैबर वालों को इत्तला दे दी, उन लोगों से कहा देखो मदीने वाले तुम पर हमला करने की तैयारी कर रहे हैं, इधर से आ रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं खुद वो इतना बोला तफा हो गई फिर नादद मुद्दतुम कसीर कसीरत वकौ मुहम्मद शिद्दत कलील, डरने की बात नहीं है, डरो नहीं, मजबूती से अपने अपनी जगह पर कायम रहो, इसलिए कि आप लोगों की तादाद भी बहुत है और आपके पास तैयारी भी बहुत है, हथियार भी बहुत है, और जो मदीना से मोहम्मद और उनके साथी आ रहे हैं उनके पास ना उतनी तादाद है ना उतनी ताकत है ना उतने हथियार है,
لہذا جم کر مقابلہ کرنا ہے اور ان کو سبق سکھانا ہے. تو عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین نے خیبر والوں کے خیبر کے یہودیوں کو یہ بات کہی تھی, اس طرح سے ان کے پاس یہ پیغام پہنچا دیا اور وہ تیار ہو گئے, انہوں نے تیاری کرنا شروع کی. اس درمیان میں انہوں نے سوچا کہ جتنی طاقت ہمارے پاس ہے وہ تو ہے ہی, وہی اپنے جو پرانے دوست ہیں ان سے بھی کچھ طاقت حاصل کر لی جائے. ایک جگہ تھی جہاں سے ان کو بڑی طاقت مل سکتی تھی, وہ مکہ. لیکن مکہ والے اب کبھی کسی کی مدد کرنے مدینہ والوں کے خلاف بھی ہمت نہیں کر سکیں گے, کیونکہ مکہ والوں سے تو معاہدہ بھی ہو چکا ہے کہ تم ہمارے خلاف جنگ نہیں کرو گے, ہم تمہارے خلاف جنگ نہیں کریں گے. اسی طرح سے تم ہمارے دشمن کا ساتھ نہیں دیں گے, ہم تمہارے دشمن کا ساتھ نہیں دیں گے. لہذا یہاں خیبر کے یہودی ہمارے دشمن ہیں, تو مکے والے جانتے ہیں کہ مسلمانوں کے دشمن ہیں, تو لہذا ہم ان کا ساتھ نہیں دے سکتے. تو یہودیوں کو ان سے امیدیں تھیں, لیکن واحدہ بیچ میں آ گیا اور مشرکین مکہ یہاں یہود خیبر کے یہودیوں کا ساتھ نہیں دے سکے. درمیان میں رہے بنو غطفان کے لوگ, بنو غطفان جن کو بڑکا بڑکا کر جنگ کی جنگ میں دھکیلا کرتے تھے, ان لوگوں سے انہوں نے کہا کہ آپ آئیے ہماری مدد کیجیے, ہماری تعداد بڑھائیے, ہمیں اور طاقت کی ضرورت ہے. اگر آپ ہماری مدد کرو گے تو خیبر میں جو پیداوار ہے کھجوروں کی اس کا آدھا حصہ تم کو دے دیا جائے گا. مال کا مال کی لالچ انہیں دی گئی اور اس طرح سے لوگ تیار بھی ہو گئے. بنو غطفان مدینہ سے یہ بھی شمال کی طرف ہے, خیبر یہ بھی مدینہ سے شمال کی طرف ہے, اور خیبر سے اور آگے شمال کی طرف ملک کے شام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اب خیبر کی طرف جانا ہے, تو وہاں بنو غطفان بھی ہے, وہ بھی شمال کی طرف ہے. لہذا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر خیبر کی طرف جا رہا تھا تو راستے میں بنو غطفان کا علاقہ قریب تھا, تو آپ کو پتا چلا کہ بنو غطفان کے لوگ یہاں سے نکل گئے خیبر جانے کے لیے, ہم بھی ادھر ہی جا رہے ہیں, وہ ہم سے پہلے آگے نکل گئے. وہ آگے جا رہے تھے, انہیں ایسا محسوس ہوا جاتے ہوئے کہ ہمارے علاقے میں شور شرابہ ہو رہا ہے, کچھ ہنگامہ ہو رہا ہے, کہ ان کے گھروں پر حملہ ہو گیا, ان کے بچوں پر حملہ ہو گیا, یعنی اس طرح کی باتیں ان کو وہ محسوس ہوئی. لہذا راستے سے دوڑے دوڑے واپس اپنے علاقے میں آ گئے اور دیکھا یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے, یہاں کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ مسلمان یہ گھروں پر بچوں پر عورتوں پر تھوڑی نہ حملہ کرتے ہیں. لیکن انہیں ایسا محسوس ہوا کہ شاید یہاں حملہ ہو گیا ہے, اپنے گھروں کو بچوں کو بیویوں کو بچانے کے لیے واپس پلٹے. جب پہنچے تو گھبرائے ہوئے تھے, لہذا آنے کے بعد انہوں نے سوچا کہ نہیں, یہ گھر والوں کا ڈر ہے, اگر ہم خیبر چلے گئے اور پیچھے سے ہمارے گھروں پر حملہ ہو گیا تب ہم کہیں کے نہیں رہ جائیں گے. لہذا انہوں نے یہودیوں کو خیبر کی یہودیوں کو اطلاع بھیج دی کہ ہم نہیں آ سکتے. تو دو طاقتیں جو تھیں, جو تین طاقتیں جو آپس میں مل کر مقابلہ کرتے تھے مدینے والوں کا, اب یہاں دو طاقتیں الگ ہو گئی, تنہا ایک طاقت اپنی جگہ رہ گئی. یہی طریقہ اس سے پہلے بھی تھا, اگر پہلے صرف مکہ والے رہتے تو بھی مکہ والے اتنے سال تک مدینے کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے, لیکن مکہ والوں کے ساتھ بنو غطفان بھی تھے, دیگر قبائل بھی تھے, قبائل نجد بھی تھے اور یہود بھی تھے, سب ملتے تھے, تب جا کے ان کے پاس ایک طاقت ہوتی تھی. اور پھر منافقین مدینہ یہ بھی ان کا ساتھ دیا کرتے تھے, پھر مدینہ کے اطراف میں رہنے والے یہودی وہ بھی ان کا ساتھ. اسے سمجھ میں آتا ہے کہ مشرکین کفار جب بھی مسلمانوں پر حملہ کرتے ہیں یا مسلمانوں کے ساتھ دشمنی کرتے ہیں تو کبھی بھی تنہا نہیں کرتے, کبھی بھی تنہا نہیں کرتے, نہ کوئی قوم, نہ کوئی
کوئی ملک بلکہ انہیں پتا ہے کہ ہماری تعداد زیادہ ہے, ہماری طاقت زیادہ ہے, مسلمان کمزور ہے, ان کی تعداد کم ہے, ان کی طاقت کم ہے. اس کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے دلوں پر ایسا اور ڈال رکھا ہوتا ہے کہ وہ پھر بھی گھبرا رہے ہوتے ہیں, کثرت کے باوجود, طاقت کے باوجود بھی اندر اندر ڈرے ہوئے ہوتے ہیں. اور وہ چاہتے ہیں کہ انہیں بھی ساتھ میں لے, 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 جتنا بازار جمع ہو سکتا ہے سارا بازار جمع کر لے اور پھر جا کر تھوڑا سا کامیاب ہونے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ چیز ہم نے ہمارے آنکھوں سے اس زمانے میں بھی دیکھا ہے, دنیا میں جو بڑے بڑے حادثے ہوئے ہیں, ایک ایک چھوٹے چھوٹے ملکوں پر حملہ کرنے کے لیے کافروں نے کئی کئی ملکوں کی فوج جمع کر لی تھی. حالانکہ ایک ایک ملک ان میں سے ایسا تھا جن کی طاقت اس دوسرے ملک کے مقابلے میں کئی گنا تھی, لیکن پھر بھی ان کو تباہ کرنے, ان پر حملہ کرنے کے لیے انہوں نے بیسیوں ملکوں کو ساتھ لے لیا اور پھر جا کر ان پر حملہ کیا. یہ کافروں کی اس طرح کی عادت. اب یہاں یہودی تنہا پڑ گئے, ظاہر سی بات ہے یہودی ڈرپوک قوم ہے, یہودی ڈرپوک قوم ہے, کبھی بھی یہ مسلمانوں کے مقابلے میں سامنے نہیں آتی, یہ ہمیشہ دوسری طاقتوں کا استعمال کرتی ہے. وہ زمانے سے لے کر آج کے زمانے تک وہی سلسلہ ہے. آج بھی یہودیوں کے پاس اپنی ایسی طاقت نہیں ہے کہ وہ مقابلہ کر سکے, لیکن جب بھی اسے آپ دکھانا ہوتا ہے تو پیچھے بڑی طاقتوں کا سہارا لیا جاتا ہے, بڑی طاقتوں کا سہارا لیا جاتا ہے اور لڑنے کے لیے انہیں بھی بھیج دیا جاتا ہے, چاہو تم ہی لڑو. خیبر میں اب کوئی طاقت نہیں تھی, اب انہیں آمنا سامنا کرنا ہی تھا کسی بھی صورت میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے ہوئے یہ سوچا کہ مدینہ یہ خیبر کے یہودی اگر انہیں پتا چل جائے کہ ہماری ایسی طاقت ہے تو ہو سکتا ہے خیبر میں داخل ہونے سے پہلے یہ لوگ ان کے شام کی طرف بھاگ جائے, کیونکہ ادھر تو اب کوئی راستہ نہیں رہا, مکہ والے میں نہیں بنو غطفان میں نہیں, مدینہ تو ہمارا ہے, ادھر تو نہیں آ سکیں گے. اب ان کے پاس بچنے کے لیے کہ راستہ ہے ان کے شام کی طرف, شمال کی سمت میں. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ اپنایا, دو راستے کے ماہرین کا انتخاب کیا, ان لوگوں سے کہا دیکھیے ہمیں خیبر جانا ہے, ایسے راستے سے لے جاؤ کہ ہم جب پہنچے خیبر میں تو ہم مکمل شمال کی طرف سے خیبر کی طرف آ رہے ہوں, ایسا معلوم ہم تو جا رہے ہیں جنوب کی طرف سے, جنوب کی طرف سے شمال میں جا رہے ہیں, لیکن ایسا راستہ بناؤ کہ ہم یہاں سے جاتے ہوئے آگے پہنچنے کے بعد ایسا ہو کہ ہم شمال کی طرف سے جنوب کی طرف خیبر میں داخل ہوں, یعنی ایسے گھومے آگے جائے اور پھر ادھر سے خیبر میں آئے. کیوں ایسا؟ اس لیے کہ جب یہ خبر ملے گی کہ ہم یہاں سے نکل چکے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ آگے کی طرف بھاگنے لگے, تو انہیں آگے بھاگنے نہیں دیا جائے گا, پہلے ان کا ادھر سے راستہ بند کر دیا جائے گا. شمال کی طرف جو ان کے شام کی طرف بھاگنے کا راستہ ہے ادھر کا راستہ بند کر دیا جائے گا, ادھر بھاگنے سے رہے, ادھر جہاں بھاگیں گے وہاں پورا کا پورا ہمارا ہی میدان ہے, اگر ادھر بھاگنا چاہیں تو ادھر ہم روک دیں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ اپنایا اور پھر اس طرح سے گھومتے ہوئے شمال کی سمت جا کر پھر ادھر سے واپس خیبر کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر میں داخل ہوتے ہیں. جانے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ماہرین تھے ان سے کہا تھا کہ تم راستہ بتائیے, تو کہتے ہیں ایک جگہ پہنچے اور وہاں پہنچنے کے بعد چار راستے ملے. تبھی نے پوچھا یہ چار راستے کہاں جاتے, کہا یہ چاروں بھی خیبر کی طرف جاتے ہیں, چاروں راستے خیبر سے ملتے, کہا یہ راستوں کے نام کیا ہے؟ تو جو راستے کا ماہر آدمی تھا اس نے کہا یہ راستہ ہے اس کا نام غزن ہے, اس زمانے گم ہوتا ہے وہاں اس کا مطلب تھا کہ کھردورا راستہ ہے برابر نہیں ہے, تو کہا کہ ٹھیک ہے نہیں یہ راستے سے ہم نہیں جائیں گے.
کہا دوسرا راستہ، اس نے کہا اس راستے کا نام ہے شاش، اور شاش کا معنی ہوتا ہے مضطرب، اضطراب والا، گڑبڑ. آپ نے فرمایا نہیں، یہ راستے سے بھی ہم کو نہیں جانا ہے خیبر کی طرف. کہا تیسرے ایک راستہ تھا، وہ کہتے اس کا نام، اس ماہر راستے نے، راستہ نے کہا اس راستے کا نام ہاتم ہے، اور ہاتم کا معنی ہوتا ہے لکڑہارا، جو لکڑیاں جمع کرنے والا ہوتا ہے اس کو ہاتم کہتے ہیں. اس کا معنی یہ ہاتم ہے. تو آپ نے فرمایا یہ راستے سے گھر کو نہیں جانا ہے. کہا یہ چوتھا راستہ کون سا ہے؟ تو اس نے کہا اس کا نام ہے مرحب. یہ راستہ اس کا نام مرحب ہے. تو آپ نے فرمایا مرحب، مرحب معنی کشادگی، اہلن وسہلن مرحبا کہتے ہیں کسی کو، ویلکم. تو نبی نے فرمایا یہ راستہ ہے، چلے اس راستے سے ہم خیبر کی طرف نکلتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صحابہ کو لے کر مدینہ منورہ سے اس راستے میں سے ایک راستے کا انتخاب کر کے آپ خیبر کی طرف روانہ ہوتے ہیں. منافقین جو تھے وہ مدینہ ہی میں ہیں، بنو غرفان اپنے علاقے میں ہیں، مکہ والے اپنے علاقے میں ہیں. اب یہاں صرف ایک قوم سامنے رہ گئے ہیں اور وہ یہود. لہذا نتیجہ اسی حساب سے ہے، جب ہر طرف سے تعاون ان کے پاس نہیں آیا، نتیجہ تن یہ ہوا کہ خیبر بہت آسانی سے فتح ہو گیا. اب آگے کیا کون سے واقعات پیش آتے ہیں راستے بھر میں خیبر تک پہنچتے ہوئے، ان شاء اللہ وہ تاریخ کل کے درس میں بتائی جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح سنجیدگی اور کسی بھی کام میں صحیح راستہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.